पुरसा देंगे इमाम ज़मान को, रसूल खुदा को। उस शहजादी के मसाइब हैं मेरे अजीजों, जो ऐसे रसूल की बेटी है कि रसूल के जाने के बाद उन्हें रोने नहीं दिया गया, ऐसे शौहर की बीवी है कि उनकी निगाहों के सामने उसके शौहर के गले में रस्सी बांधी गई, ऐसे बच्चों की मां है जिन बच्चों के एक बच्चे के जनाजे पे तीर और एक लाल वो है जिसका जनाजा तीरों पर, जिसकी दो बेटियां ज़ैनब में कुलसूम असीर करके। मेरा दीदो, पढ़ने की जरूरत क्या है? एक मंजिल तो वो है कि कयामत की मंजिल है कि जब मोहसिन को शहीद किया गया, कितने लोग मिलकर दरवाजा जलाया। दो रवायतें हैं, दरवाजे और दीवार के बीच में शहजादी आ गई, या शहजादी के ऊपर दरवाजा गिरा दिया गया और जलता हुआ दरवाजा गिरा, ये जालिम उसी दरवाजे पे चलते हुए चले गए। और शहजादी ये कहती है, उस घर को आग लगा दोगे जिसमें रसूल की बेटी रहती है, उस घर को आग लगा दो जिसमें अली रहते हैं, हसनैन रहते हैं, का कोई भी हो हम उस घर को आग लगा देंगे। जज़ाकल्लाह, शर्म से नहीं मेरे अजीजों, बस मुझे शहादत नहीं पढ़ना है। आप आमादा हो गए तो खुदा इन आवाजों पर रहमत नाजिल फरमाए। अज़ादारो इमाम ज़मान देख रहे हैं, खुदा ऐसे मुल्क में भी हम शहजादी का गम मना रहे हैं। मेरे अल्लाह इस फर्श बिछाने वाले हाजरीन के तमाम दुआएं हाजात को कबूल फरमाए। मेरे अजीजों, खुदा सलामत रखे, हर काम को आसान कर दे। मेरे अजीजों, सुनोगे शहजादी कौन है? जिसके दिल नर्म हो जाए, आंखों में नमी पैदा हो जाए, इबादत हो जाएगी। एक मरतबा शहजादी आवाज देते हैं, अली मेरे बाबा का एक कुर्ता आपके पास अमानत के तौर पे था, मुझे मेरे बाबा का कुर्ता ला दो। सुनोगे आजादारो, मौलाए कायनात वो कुर्ता लाते हैं, जनाब सैयदा सीने से लगाती हैं, सूंघती जाती हैं, एक आवाज बुलंद करती हैं और बेहोश हो जाती हैं। मैं कहूंगा, शहजादी इस कुर्ते में कोई तीर के निशान तो नहीं है, तलवार के निशान तो नहीं है, कोई जख्म नहीं है, कोई खून नहीं है, बस इस कुर्ते को आपने सूंघा, बेहोश हो गई। अरे थोड़ी देर के लिए सकीना के पास आ जाइए। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए। हालत ऐसी हो गई है कि हसनैन को रसूल के रोज़े पर भेजा है। आज़ादारो, हसनैन रोते हुए आए हैं, अमीर अल मोमिनीन आए हैं। आज़ादारो, अमीर अल मोमिनीन जनाब सैयदा के सिरहाने बैठकर आवाज़ देते हैं, जो लोग सुनना चाहते हैं मैं पूरी शहादत छोड़ देता हूँ, आप थकिएगा नहीं, सिर्फ एक पुरसा दे के इमाम ज़मान की खिदमत में, अमीर अल मोमिनीन की खिदमत में, जिनकी वजह से हम मुसलमान और मोमिन हैं। मेरे अजीजों, आज़ादारो, रसूल की बेटी इस आलम में है कि मौलाए कायनात जनाब सैयदा का सर अपनी गोद में रखते हुए आवाज देते हैं, बिन्ते रसूल, कोई आवाज नहीं आई, बतूल, कोई आवाज नहीं आई। तो एक मरतबा अली ने रोते हुए आवाज दिया, ज़हरा। एक मरतबा आँख खुल गई, ज़हरा तुम्हारे बच्चे रसूल के रोजे पर गए। इतने में हसनैन रोते हुए आए हैं। अज़ादारो, उम्मे सलमा ने पूछा, का खाना खा लो, का माँ के बगैर कभी खाते हुए देखा है, का तुम्हारी माँ इस हुजरे में है? अज़ादारो, बच्चों को देखा जनाब सैयदा ने, आवाज है, मेरे लाल तुम तो रसूल के रोजे पे गए हैं। अम्मा, मैं रसूल के रोजे पे तो गया था, लेकिन मेरे नाना की कब्र हिल रही थी, मेरे नाना कब्र से बाहर निकले हुए थे, जनाब इब्राहिम आ चुके थे। आगे कहते हैं, या रसूल अल्लाह, आपकी बेटी के ऊपर मुसीबत आ गई। मैंने अपने नाना को परेशान हाल देखा, मैं चला आया। सुनोगे अज़ादारो, ये आप नहीं रोएंगे तो कौन रोएगा? ऐसे वक्त में भी जनाब सैयदा ने किसे याद किया? जनाब उम्मे सलमा रवायत करती हैं कि मैं आखिरी वक्त जनाब सैयदा ने कहा कि मेरे हुजरे से आवाज़ आती रहे तो समझना सैयदा जिंदा हैं, जब आवाज़ आना बंद हो जाए तो समझो तुम्हारी शहजादी इस दुनिया से चली गई। तो जनाब उम्मे सलमा कहती हैं, आखिरी लफ्ज़ जो मैंने सुना है, जनाब सैयदा कहती हैं, मेरे परवरदिगार, मेरे और मेरी औलाद के शियों को बख्श देना। ऐसे वक्त में जैसे हुसैन इब्न अली ने कहा था, आखिरी वक्त में सजदे में कुन खंजर चल रहा था, आवाज दे रहे थे, मेरे परवरदिगार, मैंने अपने बचपने का वादा पूरा कर दिया। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा।
خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے۔ ایسی جگہ پہ ذکر جناب سیدہ کر رہے ہیں، عزادارو وہ وقت بھی آ گیا، میں دیکھ رہا ہوں کچھ آنکھیں ابھی عبادت میں شریک نہیں ہو گئی ہیں، وہ شریک ہو جائیں، وہ عالم ہو گیا کہ ماتم کدا بن گیا۔ عزادارو ہر طرف سے شور، ہر طرف گریہ کی آواز، یہاں تک کہ علی نے غسل و کفن کا انتظام کیا ہے۔ ایک روایت یہ بتاتی ہے کہ جناب فضہ نے غسل دیا ہے، تو جناب فضہ نے ایک سوال کیا ہے، علی یہ بتاؤ کہ جس میں کوئی خالی جگہ رہ جائے تو کیا غسل ہوتا ہے؟ کا مقصد کیا ہے؟ کہ اپنا ہاتھ اس جگہ پہ رکھو، ٹوٹی پسلیوں پہ رکھو۔ علی جیسا صابر امام بھی ایک مرتبہ چیخ مار کے روتے ہیں۔ سلمان فارسی نے آواز دیا، مولا ارے وجہ کیا ہے چیخ مار کے رونے کا؟ ارے آواز دیا، فاطمہ کی 2 پسلیاں ٹوٹ گئی۔ عزاداروں، کائنات میں 3 ایسی بیٹیاں ہیں جن کا کرتا ان کے بدن سے چپکا تھا، عزاداروں کرتا نہ اتر سکا۔ ایک رسول کی بیٹی، ایک علی کی بیٹی، ایک حسین کی بیٹی۔ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ ہاں عزادارو غسل کفن ہوا، بچوں آؤ ماں کا دیدار کر لو، آخری لفظ ہے، ہزاروں مرتبہ آپ نے سنا ہے، لیکن یہی تو پہچان ہے کہ آج یہ مصائب ہوتے ہیں جیسے لگتے ہیں ابھی ہے۔ میرے عزیزو، ہم اپنے ماں کے مرنے پہ کتنا روتے ہیں، آج تو اس کی ماں ہے جو حسن و حسین کی ماں۔ آج پلسا دے دو اور نہ رونا ہے، دعا مانگو، میرے اللہ آج سیدہ کے غم میں رونے کی ہمیں دولت عنایت فرما دے۔ سنو گے عزادارو، جناب زینب ام کلثوم آئی ہیں، ماں کا آخری دیدار کیا، رخصت کیا ہے، امام حسن مجتبیٰ ہے، ماں کو رخصت کیا، آخر میں آواز دیا، بیٹا حسین کیا تم نہیں آؤ گے؟ کہا بابا یہ بتائیے میری ماں افضل ہے یا مریم؟ کہا تمہاری ماں کا مقام افضل ہے۔ کہا میں بہتر ہوں یا عیسیٰ؟ کہا حسین تمہارے صدقے میں تو عیسیٰ کو نبوت ملی ہے۔ آواز دیا، جناب عیسیٰ اس وقت تک اپنے ماں کے جنازے کے قریب نہیں آئے تھے جب تک جناب مریم نے نہیں بلایا ہے، جب تک میری ماں مجھے نہیں بلائے گی میں نہیں آؤں گی۔ عزادارو، حسین غریب نے ایک جملہ کہا، اماں میں آپ کے بطن مطہر میں آپ سے باتیں کیا کرتا تھا، نماز کے وقت آپ کو سلام کیا کرتا تھا، آپ کو پرسا دیا کرتا تھا، میں کہتا تھا پیاسے بیٹے کا سلام لے لو، ارے غریب بیٹے کا سلام لے لو۔ ہاں عزادارو، حسین بلاتے رہے، کوئی آواز نہ آئی۔ ایک مرتبہ حسین غریب نے آواز دیا، اماں غریب بیٹے کا سلام لے لو۔ جیسے لفظ غریب کہنا تھا، بندے کفن ٹوٹے۔ اے میرے لال حسین، تیری ماں تیرے انتظار میں بیٹھی ہے، یہ لفظ غریب تیری ماں برداشت نہیں کر سکتی۔ یہی لفظ غریب کربلا میں آیا تھا، حسین کا سر جناب سیدہ کی گود میں آ گیا۔ اے میرے لال غریب حسین، الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین، سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائہ و تسلیما لعمرہ۔ پروردگار ہماری اس خلیصی دعا کو قبول فرما، عزاداری کو قبول فرما، یاد جناب سیدہ، ذکر جناب سیدہ، مصائب جناب سیدہ میں جس کے دل منہمک ہوئے ہیں، محزون ہوئے ہیں، آنکھیں میں نمی آئی ہے، پروردگار انہیں دنیا اور آخرت کی تمام تکلیفوں سے نجات عطا فرما، تمام فتنے آفات اور بلاؤں سے محفوظ فرما۔ اے میرے شہزادی، میں کچھ نہیں چاہتا، اس مجلس کا صلہ بدلہ کچھ نہیں چاہتے۔ آج ظالم نے شہزادی جناب زینب کے روضے کے قریب 2 بلاسٹ کیے ہیں، 150 سے زیادہ مومن مارے گئے۔ بی بی آپ کی بیٹی کے اوپر کب تک یہ ظلم ہوتا رہے گا؟ اے شہزادی، ہم احساس نہیں کر پاتے ہیں، ہم چونکہ چین، سکون، اطمینان کی زندگی بسر کریں۔ میرے اللہ، شہزادی آپ کے مصائب کا واسطہ ہے، روضہ جناب زینب، جناب سکینہ اور ائمہ معصومین کے روضے کی حفاظت فرما، ظالموں کو نیست و نابود فرما۔ پروردگار جو لوگ ارادہ کرتے ہیں، جو منصب بناتے ہیں، جو مکر کرتے ہیں، پروردگار ان کے سارے ارادے اور مکر و فریب کے انہی کی طرف پلٹا دے، انہیں دنیا اور آخرت میں رسوا اور ذلیل فرما۔ ہماری دعا کو احتجاج بنا کے امام زمان کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ مولا امام زمان کب تک؟ یہ تو اس شہزادی کی مجلس ہے کہ جس پر ظالم آئے تھے کہ ہم رسول کی بیٹی کی قبر کھود کر اس پر نماز جنازہ پڑھیں گے، تو مولا کائنات نے کہا کس کی مجال ہے
جو قبر سیدہ سے ایک کنکری اٹھا دے اور اس ملعون کے گریبان کو پکڑا اور زمین میں دھکا دیا، اس پر سوار ہو گئے، قتل کرنے لگے، رسول کی بیٹی کی قبر کی بے حرمتی کرنے میں۔ میرے زمانے کے امام، یہ تو آپ کے دور امامت ہے، وہ دور علی تھا جب امیر المومنین نے مقابلہ کیا، یہ آپ کے دور امامت ہے مولا۔ جنت البقیع ویران ہے، اندھیرے میں ہے، روزوں کے اوپر مصیبتیں ہیں، مومنین کے اوپر مصیبت ہے، عزاداری کے اوپر مصیبت ہے۔ میرے اللہ ان سب کی حفاظت فرما، از غیب ان کی نصرت و مدد فرما، جو لوگ فرش عزا پہ آئیں ان کے تمام جائز مرادوں کو پورا فرما۔ جناب سیدہ ہماری دعاؤں کو ہم سے بہتر جانتی ہیں، اس سے بہتر طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔ جناب سیدہ نے امام زمان کو بلایا تھا، پروردگار امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے مطیع فرما برداروں میں شمار فرما۔ ماتم حسین